الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد. مومنین کرام, آج ایک اہم, نہایت ہی اہم ترین موضوع اور حساس موضوع ڈسکس کرنے جا رہے ہیں, وہ ہے استمناء. استمناء یعنی کہ اپنی منی نکالنا, اپنے جسم کے جنسی اعضاء کو چھیڑنا اور اپنی منی نکالنا, یہ گناہ کبیرہ ہے. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ یہ فواحش میں سے ہے, یعنی کہ گناہان کبیرہ میں سے ہے, اس کی بہت بڑی سزا ہے. اور امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس شخص سے نہ کلام کرے گا نہ اس کی طرف اپنی نظر رحمت کرے گا جو استمناء کرتا ہے, اپنے ہاتھوں سے لذت لیتا ہے, چاہے وہ لڑکا ہے یا لڑکی, چاہے وہ مرد ہے یا عورت. اسی طرح پھر اس کے لیے امام فرماتے ہیں کہ دردناک عذاب بھی تیار ہے جس میں اس کو ڈالا جائے گا. اور یہ اس کے بارے میں کافی روایات اور سخت ترین روایات موجود ہیں کہ یہ استمناء کتنی بڑی لعنت ہے اور کتنی بڑی مصیبت ہے, جس میں آج کا تقریباً 80% ایک محتاط اندازے کے مطابق, اور یورپین ممالک میں 90% طبقہ, جس میں تقریباً مرد اکثر ہیں, 90% مرد ہیں, تو خواتین بھی 70% جس میں مبتلا ہیں. یہ آن لائن ایک سرچ کے مطابق جو خود کو لذت دینے کے لیے اپنی منی نکالتے ہیں, تو یہ بہت بڑا گناہ ہے اور اس کے بہت سارے منفی اثرات بھی ہیں. والدین کو چاہیے کہ اولاد کی تربیت صحیح کریں. جو ہی اولاد جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھے ان پر سخت کڑی نظر رکھیں. گھر میں آپ کہتے ہیں کہ گھر میں ہمارا ماحول جی بہت صاف ستھرا ہے, پاکیزہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں, آپ اپنا ماحول گھر پہ پاکیزہ رکھ سکتے ہیں, لیکن سکول کالج کا ماحول آج کل پاکیزہ نہیں رہا. آج کل منشیات جو ہیں وہ عام ہو چکی ہیں کالجز میں, سکولز میں. آج کل ہر بچے بچی کے پاس موبائل ہے, ٹچ موبائل ہے, آن لائن براؤزنگ ہو رہی ہے, تو وہ ہر چیز دیکھ سکتے ہیں. تو پہلے تو یہ ہے کہ ہماری حکومتوں کو چاہیے کہ وہ ایسی ویب سائٹس بلاک کر دیں جن پر نظر پڑتے ہی شہوت ابھرتی ہے. دوسرا یہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں پر نظر رکھیں. اگر بچہ سکول سے واپس آتے ہی تنہائی پسند ہو رہا ہے, کچھ دیر اپنے آپ کو تنہائی میں رکھنا شروع کر رہا ہے, تو آپ اس کے اوپر نظر رکھیں, کڑی نظر رکھیں, تاکہ وہ کسی ایسی چیز میں مبتلا نہ ہو. والدین کی جو نظر ہوتی ہے اس میں شفقت بھی ہوتی ہے, سختی بھی ہوتی ہے, دونوں پہلو ملحوظ نظر رکھنے چاہیے. نہ حد سے زیادہ سختی کرنی چاہیے نہ حد سے زیادہ نرمی کرنی چاہیے. استمناء احادیث و روایات سے ثابت ہے. استمناء یعنی کہ اپنی منی نکالنا, اس کی حرمت ثابت ہے, حرام ہے, فعل حرام ہے, گناہ کبیرہ ہے. یہ مسائل بہت ضروری ہیں ڈسکس کرنا, اور جو مومنین سمجھتے ہیں کہ ہم درست کر رہے ہیں وہ دعائیں بھی دیتے ہیں اور کمنٹس میں بھی ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں, اور فون کر کے بھی بعض مومنات مومنین دعائیں دیتے ہیں کہ آپ ہمارے بچوں کی اصلاح کریں. کچھ کم علم ہیں جو جہالت کی حد تک پہنچے ہوئے ہیں, ان کو پھر یہ چیزیں عجیب لگتی ہیں اور پھر وہ بعض اوقات ہمیں گالیاں بھی دیتے ہیں یا بری باتیں کرتے ہیں, ہمیں ان چیزوں کی پرواہ نہیں ہے. اپنے ہاتھ سے اپنی منی نکالنا, چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو, جائز نہیں ہے. عورت کی منی اور مرد کی منی, اس کے بارے میں ہم تفصیل ڈسکس کر چکے ہیں رطوبت والی ویڈیو میں, کہ جو مرد عورت کی رطوبت نکلتی ہے اس میں اور منی میں کیا فرق ہے, لیکوریا اور منی میں کیا فرق ہے. اس ویڈیو کا لنک ہم ڈسکرپشن میں دے دیں گے تاکہ آپ کے لیے کلیئر ہو جائے کہ منی اور رطوبت میں کیا فرق ہے, مرد کی بھی عورت کی بھی. میاں بیوی ایک دوسرے کو فری کر سکتے ہیں, ہاں البتہ میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ, میاں اپنی بیوی کے ساتھ, بیوی اپنے میاں کے ساتھ یہ فعل انجام دے سکتے ہیں اگر انہوں نے مباشرت نہیں کرنی یا نہیں کی, ایک دوسرے کو وہ فری یا ڈسچارج کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ایک سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ علاج, اس کا جو ہے نا علاج ضروری ہوتا ہے بعض اوقات بچے کے لیے کہ پریگننسی نہیں ہو رہی یا دیگر وجوہات کے لیے منی نکالنی پڑتی ہے, تو آخری سٹیج میں
خود اپنی منی نہ نکالنے ہو سکے میاں بیوی اکٹھے جائیں ڈاکٹر کے پاس مباشرت کریں اور منی نکال کے ڈاکٹر کو دے دیں لیبارٹری کے لیے اگر ممکن نہیں بالکل پاسیبل نہیں ہے آخری صورت ایسی ہے کہ آپ کا خود کا اپنا منی نکالنا ضروری ہے تو اس آخری سٹیج پہ جا کے آپ مجبور ہیں تو پھر آپ کا علاج بھی ضروری ہے اس کے بغیر گزارا نہیں ہے تو پھر آپ ایسا عمل کر سکتے ہیں انتہائی آخری سٹیج پہ اور اس سے اگر ایسا کسی نے کیا ہے لڑکے نے یا لڑکی نے یہ سب سے بڑا جو مصیبت ہے وہ یہ ہے انٹرنیٹ پہ ایسی چیزیں دیکھنا دوسرا لڑکے لڑکیوں کا یا لڑکیوں کا آپس میں زیادہ دیر اکٹھے رہنا یا یہ چیز بھی حرام ہے شریعت نے ذکر کی ہے کہ حتیٰ کہ نوجوان لڑکیاں آپس میں یا لڑکے آپس میں ایک بستر میں نہ سوئیں چاہے وہ بہنیں ہوں یا بھائی ہوں اور بہن بھائی ہوں تو پھر تو بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے ہر چیز کو ملحوظ نظر رکھنا چاہیے والدین کے لیے ضروری ہے کہ اولاد کی تربیت کے لیے ایسی چیزوں کو دقت سے دیکھیں اپنی جاب اپنی ضروریات اپنے دوست احباب ان چیزوں کو جب آپ تھوڑا سا سائڈ پہ رکھیں گے تو پھر آپ اولاد کا حق ادا کر پائیں گے نہیں تو آپ کی اولاد آپ کے ہاتھ سے نکل سکتی ہے آج کا معاشرہ انتہائی خطرناک ہے اگر ایسا کیا ہے نعوذ باللہ من ذالک لڑکے نے یا لڑکی نے اپنی منی خود نکال لی ہے تو اس صورت میں غسل جنابت واجب ہو جاتا ہے اور وہ غسل جنابت ہی ہے اور چاہے وہ کنوارے ہیں شادی شدہ ہیں ایسا کیا ہے تو اس صورت میں غسل جنابت کرنا ضروری ہو جائے گا پسینہ پاک ہے بعض علماء کہتے ہیں کہ پسینہ نجس ہے لیکن اکثر علماء کے نزدیک پسینہ پاک ہے لیکن اجتناب کرنا چاہیے اس ایسا شخص جو حرام کی وجہ سے مجنب ہو جائے جنابت اس پر واجب ہو جائے تو اس کا پسینہ نجس نہیں ہے لیکن اجتناب کرنا چاہیے اس کا معاشرے میں ابدی نقصان ہے یہ وہ فعل ہیں جس کا ایک تو گناہ ہے حرام ہے گناہ کبیرہ ہے سزا ہے لعنت ہے اللہ نے لعنت کی ہے لیکن اس کے نقصانات معاشرے میں بھی بہت زیادہ ہیں پہلا یہ ہے کہ جسمانی کمزوری ڈاکٹرز بھی اس کی تحقیق کر چکے ہیں کہ جو ایسا کرتا ہے اس کا جسم کمزور ہو جاتا ہے فزیکلی وہ بہت کمزور ہو جاتا ہے تو ایسا کرنے سے یعنی کہ حتیٰ کہ یہ کہا گیا کہ ایک دفعہ میاں بیوی مباشرت کرتے ہیں اگر اس کے مقابلے میں ایک شخص خود اپنی منی نکالتا ہے استمناء کرتا ہے تو وہ 10 دفعہ مباشرت کرنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے تو جو مباشرت ہے ایک شرعی طریقہ ہے میاں بیوی کا اس سے انسان کمزور نہیں ہوتا اس سے انسان کی طاقت مزید بڑھتی ہے یہ ایک قدرتی طور پہ ایک فعل ہے ظاہری طور پہ کمزوری ہوتی ہے لیکن اللہ اس کو مزید طاقت عطا کرتا ہے اسی طرح ازدواجی زندگی متاثر ہوتی ہے کافی ایسے روزانہ کے مسائل سننے پڑتے ہیں مومنین کے مومنات کے کہ ازدواجی زندگی خراب ہو گئی ہے بعض اوقات مرد جو ہے شادی کے کچھ عرصہ کے بعد اس قابل نہیں رہتے کہ وہ اپنی زوجہ کو مطمئن کر سکیں فزیکلی طور پہ بعض اوقات خواتین کمزور ہو جاتی ہیں بیماری ہو گئی ہے وہ الگ بات ہے ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جو بھی کمزور ہے یا اس قابل نہیں ہے اس نے خدا نہ خواستہ ایسا فعل شادی سے پہلے انجام دیا ہے بلیم کرنا بھی جائز نہیں ہے لیکن اس کے نقصانات یہ ہیں واضح ترین نقصان یہ ہے کہ پھر شادی کے بعد کچھ عرصے کے بعد چاہے وہ مرد ہو یا عورت اس کی حس اور اس کی حساسیت اور اس کے جذبات ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور وقت سے پہلے وہ نقصان کی طرف چلا جاتا ہے مزید اس کا نقصان یہ ہوتا ہے لڑکیوں کے لیے خصوصی طور پہ ہم ذکر کرتے چلیں لڑکیاں جو نوجوان لڑکیاں ہیں سن رہی ہیں ان سے بھی درخواست ہے جو والدین سن رہے ہیں ان سے بھی درخواست ہے کہ اگر آپ بچیوں پر نظر نہیں رکھیں گے خدا نہ خواستہ اس نے کچھ ایسا کیا اپنی شرمگاہ کے ساتھ اس نے کچھ ایسا کر دیا پردہ بکارت ٹوٹ گیا تو شادی کے بعد شوہر زیادہ اگر اس چیز پر توجہ کر دے کہ کیوں پردہ بکارت نہیں تھا اس لڑکی کا تو اس کی زندگی متاثر ہو سکتی ہے اور ہو رہی ہیں پھر ہم ان کو مطمئن کرتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے لڑکی نے خدا نخواستہ کوئی برا فعل انجام دیا ہو یا اپنے ساتھ کچھ ایسا کیا ہو شرعی طور پر بھی بکارت یہ ہے کہ اس نے اگر کسی سے جمع کیا ہے تب اس کی بکارت ٹوٹتی ہے یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ کیونکہ بکارت جو ہے وہ ایک ہلکا سا پردہ ہوتا ہے وہ چھلانگ لگانے سے بھی ٹوٹ سکتا ہے لڑکی کا
उसकी ब्लीडिंग हो सकती है. तो शादी के बाद अगर आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, कोई यकीन नहीं है, तो शक करना रिश्तों को ख़त्म कर देता है. और आप भी बहनों के भाई होते हैं, कल को आपकी बच्चियां भी होनी हैं, तो इस चीज़ को ख्याल रखा करें. किसी और की बेटी के साथ सख्ती करना मुनासिब नहीं है. निस्यान का सबब, और ऐसा फेल जो है शरी तौर पर भी और मेडिकली तौर पर भी कहा गया कि इससे निस्यान होता है, यानी भूलने की मर्ज़ पैदा हो जाती है. तो इंसान भूल की मर्ज़ में और निस्यान की मर्ज़ में पड़ जाता है, तो इस चीज़ से बचना चाहिए ताकि आपका हाफजा कवी रहे. इसका इलाज ये है कि आप एक तो ऐसी कोई चीज़ ना देखें, ना इंटरनेट पर ना टीवी पर, ऐसी चीज़ जिससे आपकी शहवत उभरती है. तन्हाई में ना जाएं, तन्हाई में जाएं तो अपने आप को बावजू रखें. जहां तन्हाई में आपने जाना है, मजबूरी है, बावजू रखें. किसी नामहरम के साथ तन्हाई में ना रहें ज़्यादा देर. और आप जो बावजू रहते हैं और वक्त पे नमाज पढ़ते हैं, ये आपको इन्नस सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, नमाज जो है वो एक मेन रोल किरदार अदा करती है आपको गुनाहों से बचाने के लिए. अगर आपने नमाज वक्त पे अदा की और आप बावजू रहे, आप बावजू रहें, लेक्चर सुन रहे हैं, कॉलेज में हैं, आप यूनिवर्सिटी में हैं, स्कूल में हैं, कोशिश करें आप वज़ू के साथ रहें. एक तो उसके बरकात हैं, असरात हैं, आपके दुनियावी दीनी तौर पर आपके ऊपर रूहानियत आती है. दूसरा यह है कि आप शैतानी गलबे से महफूज रहते हैं. बावजू रहा करें और वक्त पे नमाज पढ़ा करें, ये सबसे बेहतरीन इलाज है. तो इंशाल्लाह आप ऐसी मुसीबत से बच पाएंगे. ये मसाइल डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है. और रिक्वेस्ट है नौजवानों से, खसूसन जो स्कूल्स कॉलेजेस में हैं, यूनिवर्सिटीज़ में हैं, हॉस्टल्स में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वालिदैन से दूर हैं या वालिदैन के पास भी हैं लेकिन वालिदैन मसरूफ़ हैं, वक्त नहीं दे पा रहे, तो आप अपना ख्याल रखें ताकि आपकी आगे आने वाली ज़िंदगी और आपका आगे आने वाला फ्यूचर बर्बाद ना हो जाए. तो अपने आप को बर्बादी से बचाएं. ये चंद मिनट्स की जो लज्जत है, उसके बाद फ़कत पछतावा और गुनाह है. मोमिन समुल्तमेस हूँ. हमें दुआ में याद रखा करें. वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन.